ارے بول
اچھا تو ویورز بہت دلچسپ میچ تھا میچ ختم ہو گیا انشاءاللہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی لائک شیئر ضرور کرنا ہے آپ لوگوں نے اچھا تو ویورز اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو لائکس اور کمنٹس میں ضرور بتانا ہے آپ لوگوں نے کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے I'm going to go to the hospital.